अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम ज़ुबान है और मैं इस चैनल पे कोई तशरीहात अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजरी होगी। तो आप लोगों को ले चलता हूँ शेर नंबर 3 की तशरीह की तरफ। लेकिन मेरे चैनल पे हर नए आने वाले उनको चाहिए कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी हर वीडियो आपको बवक्त पहुंचती रहे। तो लिए चलता हूं आप लोगों को शेर नंबर 3 की तशरीह की तरफ। शेर नंबर 3 क्या है? शेर नंबर 3 यही है, लम्हाती मसरत हैं तसव्वुर से गुरेजा, लम्हाती मसरत हैं तसव्वुर से गुरेजा, याद आए हैं जब भी गम व आलाम ही आए, याद आए हैं जब भी गम व आलाम ही आए। लम्हाती मसरत, लम्हात लम्हा की जमा, लम्हा की जमा, तो लम्हा की जमा लम्हात, लेकिन इससे मुराद क्या है? वक्त। लम्हात मसरत है, मसरत के मानी खुशी, राहत, तसल्ली, दिलासा, ढारस, इत्मीनान, चैन, सुकून, तमानियत, खुशी, आराम, आसाइश, बहजत, ये मानी है इसके। और ये इसके मतलब यानी मुतरादिफ मानी है, सिनोनिम जिसको कहते हैं। मसरत के मानी यही है, तसव्वुर से गुरेजा। तसव्वुर का मतलब क्या है? यानी ख्याल, तसव्वुर से भी ज्यादा। गुरेजा का मतलब क्या है? यानी भागने वाला, फरारी। तसव्वुर से गुरेजा मतलब यानी सोच से भी गुरेजा, फरारी, सोच से भी ज्यादा। याद आए हैं जब भी गम आलाम ही आए, गम और आलाम, आलाम अलम की जमा, अलम के मानी मुसीबत, दुख, गम दुखों को कहते हैं। तो अब इस शेर का जो मफहूम बनता है वो कुछ बनता है इस शेर का कि यानी लम्हात मसरत है तसव्वुर से गुरेजा, यानी जो लम्हात है खुशी के वो मेरे जहन से भी फरारी है, मेरे जहन से भी बहुत ज्यादा आगे हैं, मतलब फरारी है, ऐसे मफरूर है, भागने वाले हैं। याद आए हैं जब भी, और मुझे वो जब भी याद आए, गम व आलम ही है, तो मैंने जब भी उसको याद किया तो मुझे सिर्फ दुख ही मिले। यानी इसका, इस शेर के तशरीह की तरफ आप लोगों को ले चलता हूँ। इस शेर में शायरा अदा जाफरी कहना ये चाहती है कि खुशियों के लम्हात मेरे तस्वुर में कभी नहीं आए, खुशियों के लम्हात मेरे तस्वुर में कभी नहीं आए, मैंने खुशियों के मुताल्लिक कभी सोचा भी नहीं, कभी सोचा भी नहीं। मेरे तस्वुर और सोच में और मेरे ख्याल में हमेशा गम ही गम बसे रहते हैं। तो इस शेर की तशरीह में ये नहीं, शायरा अदा जाफरी क्या कहना चाह रही है? अदा जाफरी शायरा इस शेर में मतलब क्या कहना चाह रही है? एक बात आप लोगों को बताता चलूं कि इस शेर में शायरा अदा जाफरी कहना ये चाह रही है कि ये एक बात बताने की कोशिश कर रही है कि ये बात इंसानी फितरत है कि वो अक्सर बैठ के माजी में गुजरे हुए लम्हात को याद करता है। यानी कभी कभार ऐसा भी हो जाता है कि कोई बंदा उसके साथ मोहब्बत करता था, एक जमाना था, एक वक्त था, तो वो उसके साथ मोहब्बत करता था, और जब कभी कोई इंसान किसी जगह पे तन्हा हो जाए, घर में अकेला हो जाए, या इसी तरह किसी जगह पे गया हुआ है वहां पे अकेला हो जाए, तो वो सोच उसके जहन में आना शुरू हो जाती है। चाहे वो यानी वो सोच में कभी कभार एक बंदा जब तन्हा बैठा होता है, अगर आप लोगों ने इन्हें देखा होगा, इमेजिन किया होगा, तो कभी कभार एक बंदा वो अकेला बैठा रहता है, कभी वो मुस्कुराता है, कभी वो खफा हो जाता है, कभी वो इन्हें ख्यालों की दुनिया में चला जाता है। तो दूर से एक बंदा जब उसकी तरफ देख रहा होता है कि यार ये बंदा तो कभी हंसता है, कभी रोता है, कभी खुश होता है, तो ये क्या माजरा है। तो इसी तरह वही हालत यहाँ पे शायरा के साथ भी यही हालत पेश आ रही है, और वो कुछ इस तरह से पेश आ रही है कि इंसानी फितरत है कि वो अक्सर बैठ के माजी के किस्से को या लम्हात को याद करते हैं, क्योंकि इन लम्हों को याद करने से उसको या तो एक अनजानी सी खुशी महसूस होती है, अगर वो लम्हात खुशी के हैं, खुशी मिलती है, और अगर वो लम्हात अगर इन्होंने कहीं गुजारे हैं, वो गम के लम्हात हैं, तो वो खफा हो जाता है।
کبھی کبھار کچھ لوگ روتے بھی ہیں. تو اس حوالے سے مطلب یہ نہیں یہ شاعرہ کیا کہہ رہی ہے. تو شاعر یہاں پہ ماضی میں گزرے ہوئے لمحات انسان کے ساتھ چلتے ہیں. شاعر کہنا یہ چاہ رہی ہے کہ یعنی ماضی میں گزرے ہوئے لمحات انسان کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں، اور جب دل چاہتا ہے وہ ان یادوں کو تازہ کر لیتا ہے. حقیقت کی بات یہ ہے کہ جب ہم ماضی کو یاد کرتے ہیں تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم ان لمحات کو یاد کریں جن سے ہماری خوشی وابستہ ہو. ہم اس گھڑی کو یاد کریں جس گھڑی کو یاد کرنے کی وجہ سے ہمارے دل کو تھوڑی سی خوشی ملے، سکون ملے. کیونکہ مائر نفسیات بھی اس بات سے واقف ہیں اور وہ اتفاق کرتے ہیں، وہ ایگری ہے کہ انسان ہر اس چیز کو سوچ بچار یا سوچ فکر خیال کو تحت شعور میں پھینکنے کی کوشش کرتا ہے جس سے اس کی ذات کو تکلیف پہنچی ہو. مطلب اگر کوئی لمحہ ہے، ایسا لمحہ اس کی زندگی میں گزرا ہے، اور لمحہ ایسی اس کی زندگی میں ایسا کوئی لمحہ تھا اور وہ لمحہ یہ گزار چکے ہیں، تو اگر وہ لمحہ خوشی کا ہو تو یہ خوش ہو جائے گا، اور اگر وہ لمحہ کہ غم کا تھا تو یہ خفا ہو جائے گا. یہ انسانی فطرت کی بات بھی ہے، انسانی فطرت ہے. تو انسان ہر اس چیز کو سوچ فکر اسی طرح جس سے کبھی کبھار اگر خوشی کا موقع ہو تو اسے خوشی مل جائے گی، اور اگر وہ غم کا کوئی لمحہ تھا تو وہ خفا ہو جائے گا. اور ان یادوں کو تازہ یعنی انسان کر رہا ہوتا ہے. جو خوشی کے لمحات اس نے گزارے ہوں تو پھر کیا ہوگا، یعنی یہ بندہ خوش ہو جاتا ہے. اگر کسی نے کوئی مطلب غلطی کی ہے، اس کو ٹھوکر ملی ہے، وہ ٹھوکر کسی جگہ پہ کھا چکا ہے، تو بہرحال انسان کو وہ یاد آ جاتی ہے، یا وہ جگہ یاد آ جاتی ہے، وہ غلطی ان کو یاد آ جاتی ہے. جس طرح ایک بقول شاعر، بند کر دے کوئی ماضی کا دریچہ، بند کر دے کوئی ماضی کا دریچہ مجھ پر، بند کر دے کوئی ماضی کا دریچہ مجھ پر، اب اس آئینے میں صورت نہیں دیکھی جاتی. لیکن اس شعر میں ادا جعفری نے مختلف انداز میں یاد ماضی دہرایا ہے، یعنی ماضی کی جو یاد ہے وہ دہرا چکی ہے، اور وہ کہتی ہے کہ میں جب بھی ماضی کو یاد کرتی ہوں تو خوشی کے لمحات میرے تصور پر آنے سے گھبراتے ہیں، اور جب بھی یاد کرتی ہوں تو ماضی کے غم اور آلام اور مصیبتیں اور پریشانیاں لمحات ذہن کے دریچوں پر دستک دیتے ہیں. مطلب میں جب بھی کوئی واقعہ یاد کرتی ہوں، شاعرہ کہہ رہی ہے، تو واقعہ یاد کرنے کی وجہ سے یعنی میرے ذہن کا جو دروازہ ہے وہاں پہ دستک دیتے ہیں. جس طرح ایک شاعر کہتے ہیں، بقول شاعر، وہ ماضی جو ہے ایک مجموعہ اشکوں اور آہوں کا، وہ ماضی جو ہے ایک مجموعہ اشکوں اور آہوں کا، نہ جانے مجھ کو اس ماضی سے کیوں اتنی محبت ہے، نہ جانے مجھ کو اس ماضی سے کیوں اتنی محبت ہے. اس میں ایک پہلو یہ بھی نکلتا ہے کہ انسان کی زندگی میں جب غموں کے لمحات زیادہ گزرے ہوں تو خوشی کے لمحات پھر یادوں میں بھی نہیں آتے. یعنی شاعر کا بھی تجربہ کچھ اسی قسم اور نوعیت کا گزرا ہے، اس لیے وہ یہ بات کہنے میں حق بجانب ہے. جس طرح ایک بقول شاعر، یاد ماضی عذاب ہے یارب، یاد ماضی عذاب ہے یارب، چھین لے مجھ سے حافظہ میرا. اگر اس میں شاعرہ نے واضح نہیں کیا کہ آیا وہ لمحات عشق مجازی کے تلخ ہیں یا غم دورہ کی، لیکن شعر کا مجموعی تاثر تو یہ بتا رہا ہے کہ غم اور تلخیوں نے زندگی کو مجموعی طور پر متاثر کیا ہے. یعنی اثر ضرور ڈالتا ہے. کبھی کبھار کچھ لوگوں کی زندگی اتنی زیادہ اداسی میں گزر جاتی ہے، جس طرح میر تقی میر کا ایک شعر ہے، اشک آنکھوں میں کب نہیں آتا، لہو آتا ہے جب نہیں آتا. تو مطلب یعنی وہ ہر وقت کسی نہ کسی، یا اسی طرح یعنی جو شاعر ہے مرزا غالب کہ وہ کہتے ہیں کہ آگے آتی تھی حال دل پہ ہنسی، اب کسی بات پر نہیں آتی، اور موت کا ایک دن معین ہے، نیند کیوں رات بھر نہیں آتی. تو کبھی کبھار کچھ لوگ، کچھ شاعر
جب وہ یعنی گزرے ہوئے لمحات کو، گزری ہوئی زندگی کو یاد کرتے ہیں تو اس زندگی کو یاد کرنے کی وجہ سے اس کا دل مزید مطلب خفا ہو جاتا ہے۔ تو یہاں پہ یعنی جو شاعرہ ہے تو ان کے ساتھ بھی مطلب اس طرح کچھ یعنی لمحات جس طرح ان کے ساتھ پیش آ گئے ہیں۔ جس طرح ایک شاعر مطلب جون ایلیا ایک شعر ہے کہ میں تنہائی کو تنہائی میں تنہا کیسے چھوڑ دوں، میں تنہائی کو تنہائی میں تنہا کیسے چھوڑ دوں، اس تنہائی نے تنہائی میں تنہا میرا ساتھ دیا ہے۔ تو کبھی کبھار کچھ لوگ تنہائی کو تنہائی میں نہیں چھوڑتے، اور کبھی کبھار تو ایک شاعر یہ بھی کہتے ہیں کہ ہر چند غم و درد کی قیمت بھی بہت تھی، ہر چند غم و درد کی قیمت بھی بہت تھی، لینا ہی پڑا دل کو ضرورت بھی بہت تھی۔ اور یعنی یہی مطلب شاعر کے ساتھ بھی اس طرح کچھ مطلب یعنی زندگی ان کو یا اسی طرح مل گئی ہے۔ ایک جگہ اور کہتے ہیں کیا دور غزل تھا، کیا دور غزل تھا کہ لہو دل میں بہت تھا، اور دل کو لہو کرنے کی فرصت بھی بہت تھی۔ بہرحال امید ہے کہ انشاءاللہ اس شعر کی تشریح سے بھی آپ استفادہ کریں گے۔ اگر آپ کو اس شعر کی تشریح سمجھ آ جائی یا آ گئی تو لہٰذا اس شعر کی تشریح مزید لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کر سکتے ہیں۔ تب تک کے لیے مجھے بھی خصوص دعا میں یاد رکھیے گا اور مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔